अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं असद अली तूर अपने प्रोग्राम असद तूर अनसेंसर्ड में। आज जो हम आपको खबर लेके आ रहे हैं, एक तो ये खबर जो आपको पता है पिछले कई दिनों से चल रही है कि जनरल परवेज़ मुशर्रफ पाकिस्तान आ चुके हैं, जो साबिक आमिर हैं गद्दार। क्या ये खबर हकीकत पर मबनी है, नहीं है? जो बात चल रही है कि हॉस्पिटल्स की सिक्योरिटी बड़ी टाइट हुई, सब कुछ वगैरह, वो क्यों हुआ, इस सब पर हम आपको आज अंदर की बड़ी खबर देंगे। हमने मुताबिक ज़राए से रब्ता करके इस खबर के बारे में तफसीलात हासिल की हैं कि ये खबर क्या है, असल में जनरल परवेज़ मुशर्रफ पाकिस्तान आ चुके हैं या नहीं। एक तो हम ये आपको आज बड़ी खबर देंगे। हम पिछले 2 दिन से इस खबर के ऊपर काम कर रहे थे। इसके अलावा जो दूसरी जो खबर है वो अरसलान खान की है। आपको मालूम है कि कुछ दिन पहले अरसलान खान को रेंजर्स ने अगवा किया था गैर कानूनी तौर पर। उनको गैर इंसानी तशद्दुद का निशाना बनाया, उनके ऊपर एक झूठा इल्ज़ाम लगाया कि वो एक दहशतगर्द तंजीम से माली मावनत ले रहे हैं और उनसे रवाबित हैं उनके। तो ये एक शर्मनाक हरकत हमारे सिंध रेंजर्स ने की है। तो अब अरसलान खान जो हैं वो इस सब के ख़िलाफ़, हमने आपको बताया था कि उनके माली हालात क्या हैं, किस तरह से मुश्किल से अपनी ज़िंदगी गुजार रहे हैं, जिन पर कहा गया कि वो दहशतगर्द तंजीम से माली मावनत लेते हैं। अब अरसलान खान, जो तशवीशनाक और परेशान की बात है, वो कल से भूख हड़ताल पर चले गए हैं। अपनी 9 साल की बेटी और 6 या 7 साल का उनका बेटा है, उसके साथ अपनी अहलिया के साथ। तो ये चारों ने घर पे भूख हड़ताल शुरू कर दी है। अपने अपार्टमेंट को बंद करके ये भूख हड़ताल में बैठ गए हैं। और अगर किसी को लग रहा है कि वो ड्रामा कर रहे हैं, तो अरसलान खान ने खुद खुली दावत दी है कि मीडिया मोस्ट वेलकम है, वो 24/7 हमारे घर रह के हमारी कवरेज कर सकते हैं कि हम भूख हड़ताल कर रहे हैं या नहीं। आज अरसलान खान का जो आज एक और दर्दनाक ट्वीट था, उन्होंने कहा कि मेरी नहीं, मेरी और मेरी बीवी की छोड़िए, मेरे बच्चों की जान ही बचा लीजिए। और वो क्या मांग रहे हैं? वो इंसाफ मांग रहे हैं जो उनके साथ हुआ। वो जो कराची से उन्हीं की तरह अगवा किए गए थे लोग जो कि अभी तक लापता हैं, वो उनकी बाजियाबी मांग रहे हैं। और अगर वो कहते हैं कि अगर इनमें से कोई ऐसे हैं जो किसी किस्म की क्रिमिनल एक्टिविटी में मुलविस हैं, तो वो कह रहे हैं उनको अदालतों में प्रोड्यूस कर दें। ये अरसलान खान का एक सादा सा मुतालबा है। आपको मालूम है अभी हाल ही में राना सनाउल्लाह ने मुनीज़ जहांगीर को इंटरव्यू में कहा कि जी अस्करी क़यादत भी समझती है ये बड़ा परेशान कुन है, और अस्करी क़यादत समझती है कि बाज़ लोग बेगुनाह हैं और बाज़ लोग ऐसे हैं जो बड़े वो क्रिमिनल हैं। हम नहीं चाहते कि वो बाज़ लोग उनकी आड़ लेके ये बड़ा मसला ऐसा है, इसके लिए कानून साजी की जरूरत है। ये उन्होंने और रियाज पीरज़ादा के दोनों के इंटरव्यूज़ में कोट कर रहा हूँ, दोनों ने इस किस्म की बातें की हैं। तो उसका मतलब है कि हमारे इदारे ऑन बोर्ड हैं। और हम आपको ये भी बताएं कि लास्ट टाइम जो NSC की जो लास्ट मीटिंग हुई है, यानी कि नेशनल सिक्योरिटी कमेटी की मीटिंग, जिसमें TTP से मुज़ाकरात का मामला भी तफसीलन ज़ेर हो रहा है, वहीं पर लापता अफराद का मसला भी ज़ेर हो रहा है और उस पर काफ़ी बातचीत हुई, जिस पर के ज़रा ये कहते हैं कि अस्करी क़यादत ने कहा कि हम भी चाहते हैं कि जी ये मसला ख़त्म हो, लेकिन कोई ऐसी कानून साजी की जाए कि हम उन लोगों को मंजर आम पे ले जाते हैं लेकिन वो छूट ना सकें। इससे पहले आपको पता है कि एक जो साबका ह्यूमन राइट्स की मिनिस्टर थी शिरीन मज़ारी साहिबा, वो एक बिल लेके आई थी लापता अफराद पे, तो वो बिल ही लापता हो गया था, जिसके बारे में राना सनाउल्लाह ने कहा कि ऐसे बिल लापता ही हो जाएंगे जो इस तरह कहेंगे। मतलब सो ब्लेटेंट के वो बता रहे हैं कि वो बिल कौन लापता करता है। अब अस्करी क़यादत बज़ाहिर तो नेशनल सिक्योरिटी कमेटी की मीटिंग है जी, हम समझते हैं कि ये मसला ख़त्म होना चाहिए। आर्मी चीफ जनरल कमर बाजवा ने बकौल राना सनाउल्लाह के अरसलान खान के अगवा की मजम्मत भी की, लेकिन हमारी नज़र में ये सब आई वाश होता है। अगर हमारे अस्करी ज़राए इतना ही दर्द दिल रखते हैं कि लोगों के या जो बच्चे वो उठा के ले गए हुए हैं, तो वो समझ सकते हैं उनके जो पीछे रह जाने वाले जो अहले खाना है उनके दुख को, तो वो ये हरकत ही ना करते। अगर कोई खुदा न खासा मुल्क दुश्मन सरगर्मी मुलविस है, कोई दहशतगर्दी मुलविस है, कोई किसी भी किस्म की क्रिमिनल एक्टिविटी मुलविस है, आप कोई ना कोई तो आपके पास जो इंटेलिजेंस आप कहते हैं वो पीस ऑफ एविडेंस होता होगा तो आप उठाते होंगे ना, तो फिर वो कोर्ट में क्यों नहीं लाते? इसका मतलब आपके पास पीस ऑफ एविडेंस नहीं होता।
صرف سنی سنائی پہ میری شکل نہیں پسند اٹھا لیں گے، فلاں کی شکل نہیں پسند اٹھا لیں گے، فلاں افسر کو فلاں سے مسئلہ تو وہ کہے گا کہ یہ دہشت گردی ملوث ہے، اس کو اٹھا لیں گے، اور پھر وہ سالوں نہ پتہ ہے. یہ حالات ہیں یہاں پہ. تو یہ ضرور دیکھیے، خدا را اس مسئلے کو دیکھیے. ارسلان خان کو دیکھیے، آپ کا ایک بیٹا ہے ہمارے ملک کا، ہم سب جانتے ہیں کہ وہ اس وقت کس حالات میں ہے اور اس نے کیا راستہ اختیار کر لیا ہے. یہ بڑا پریشان کن ہے. ہم سب جانتے بوجھتے ہوئے اگر ارسلان خان کو کچھ ہو جاتا ہے یا اس کے معصوم بچوں کو ہو جاتا ہے کچھ، یا جو ان کی بیگم ہے ان کو کچھ ہو جاتا ہے، تو اس ریاست کے منہ پر اس سے بڑا تماچا کیا ہوگا کہ ایک بندے نے اعلان کیا کہ میں اس وجہ سے اپنے ساتھ یہ کرنے جا رہا ہوں، اور ریاست نے کہا کہ تو بے شک اپنے ساتھ وہ کر لے، ہم یہ نہیں لوگوں کو لاپتہ کرنا چھوڑیں گے، نہ جو لاپتہ کیے ہوئے ہیں ان کو منظر عام پر لائیں گے، نہ ہی جو تمہارے ساتھ ہم نے غیر انسانی تشدد کیا ان افسران کے خلاف کارروائی کریں گے، ان کا کوئی کورٹ مارشل کریں گے. تو پھر ایسی بے حس ریاست کے ساتھ کون سا شہری رہنا پسند کرے گا؟ کون وفاداری نبھانا چاہے گا؟ کچھ سوچئے. اس کے بعد جو دوسری خبر ہے وہ ہے جو سابق آرمی چیف تھے، غدار وطن ہیں، جسٹس وقار سیٹھ کے لکھے فیصلے جو انہوں نے 3 رکنی بینچ نے جو دیا تھا، جس میں 2 ججز کی اکثریت نے فیصلہ دیا تھا، وہ پھانسی کے مجرم ہیں اور بیرون ملک فرار ہیں. اب پتہ ہے بڑی عبرتناک ان کی حالت ہے، ٹھیک ہے، اور ان کو یقیناً یہ لاپتہ افراد کے بچوں کی آہیں لگی ہیں، بہنوں کی آہیں لگی ہیں، ماؤں کی آہیں لگی ہیں، اور مختارہ مائی سے تو وہ فون کر کے پوچھ چکے ہیں کہ وہ میرے ساتھ جو ہو رہا ہے آپ کے بارے میں جو میں کہتا تھا کہ آپ نے ریپ اس لیے کروایا اسائلم لے لیں، شہرت لے لیں، تو اس وجہ سے تو نہیں میرے ساتھ یہ ہو رہا کہ آپ کی آہ تو نہیں مجھے لگی. اس شخص کے بارے میں اب یہ خبریں پچھلے 2 دنوں سے سوشل میڈیا پہ چل رہی ہیں کہ وہ وطن واپس آ گئے ہیں، وہ AFIC میں ہیں، وہ یہ ہیں. ابھی وہ جو ایک اسٹیبلشمنٹ کے بڑے لاڈلے رہے ہیں ارشد پالس شریف، انہوں نے بھی یہی خبر دی کہ بغیر نام لکھے کہ کیا وہ ایک شخص کو لے کے آ گئے ہیں وطن واپس، اور بھی دیگر کئی صحافیوں نے کہا کہ ہاں وہ آ گئے ہیں. کچھ لوگ کہہ رہے ہیں 3 دن سے وطن واپس آ گئے ہیں. تو ہم نے بھی اپنے طور پہ چیک کرنے کی کوشش کی گئی، ہمیں بتایا گیا کہ AFIC کی سیکورٹی بہت ٹائٹ کی گئی ہے. اس کو بھی ہم نے چیک کیا تو وہ ہمیں ذرائع نے بتایا کہ اصل میں جب تھریٹ کی وجہ سے سیکورٹی بڑھائی گئی، کیونکہ جب یہ رومر پھیلا کہ مشرف آ گئے اور AFIC میں ہے تو خطرہ پیدا ہوا کہ TTP AFIC پہ اٹیک نہ کر دے. ابھی ہم بتاتے ہیں کہ مشرف آئے ہیں کہ نہیں، لیکن ہم پہلے آپ کو یہ بتا رہے ہیں کہ AFIC کی سیکورٹی کیوں ٹائٹ ہوئی تھی. تو وہ کہتے ہیں کہ وہ پھر اس وجہ سے سیکورٹی بڑھائی گئی اور یہ خدشہ تھا کہ وہ TTP اس خبر کی وجہ سے حملہ نہ کر دے AFIC پہ. لیکن اب جو خبر ہے وہ ہم نے جتنے ذرائع سے چیک کی ہے وہ مکمل طور پر تردید کر رہے ہیں کہ جنرل پرویز مشرف پاکستان میں نہیں ہیں، اور ہم بھی یہی ہمارے جو قابل اعتماد ذرائع ہیں اس ٹائم پورے اعتماد سے یہ کہہ سکتے ہیں کہ پرویز مشرف پاکستان نہیں آئے. وہ ابھی تک دبئی میں ہی وہ چوہا چھپا ہوا ہے. اور دیکھیے یہ جو لوگ کہہ رہے ہیں کہ جی وہ ہماری فوجی قیادت لے کے آ گئی ہے، آرمی چیف جنرل جو باجوہ پچھلے دنوں گئے بھی تھے، ان کو دبئی میں جا کے انہوں نے ان کی خیریت دریافت کی، 7 ڈاکٹرز لے کے گئے جنہوں نے پرویز مشرف کا چیک اپ کیا، وہ ملٹری ڈاکٹرز تھے. لیکن حالانکہ بڑا افسوسناک تھا کہ آرمی چیف ایک کنوکٹڈ کرمنل کو ملنے دبئی چلے گئے ٹیکس پیئر کے پیسے پر، تو سرکاری جہاز پر یقیناً گئے تھے، ڈاکٹرز لے کے گئے تھے. جسے کہتے ہیں نا کوئی یہ اچھی مثال نہیں انہوں نے قائم کی. لیکن جن لوگوں کو یہ لگتا ہے کہ فوج پرویز مشرف صاحب کو چھپا کر ملک میں لے آئی ہے تو وہ غلط ہے. اس کی وجہ یہ کہ فوج کو کس سے چھپانے کی ضرورت ہے؟ یہ ہوتا کہ نہیں سویلین حکومت نہیں چاہتی کہ پرویز مشرف واپس آئے. وہ نواز شریف صاحب ٹویٹ کر کے کہہ چکے ہیں کہ لے آئے، فیسیلیٹیٹ کرے. شہباز شریف صاحب کہتے ہیں کہ لے آئے. خواجہ آصف صاحب ٹویٹ کر کے کہہ چکے ہیں لے آئے. تو سویلین حکومت تو کہتی ہے لے آؤ، تو فوج کو کس سے مسئلہ؟ آپ کہیں گے کہ ان کے عدالتوں میں کیسز ہیں، عدلیہ، یہ عدلیہ پرویز مشرف کے خلاف کارروائی کرے گی. جنہوں نے آج تک مشرف کے خلاف جو فیصلہ آیا تھا اس کی اپیل نہیں فکس کی، جو موصوف جسٹس بظاہر اکبر نقوی جنہوں نے وہ عدالت کا لدن قرار دے دی تھی پرویز مشرف کو پھانسی دینے والی، ان کے فیصلے کے خلاف بھی اپیل آج تک یہ اس سپریم کورٹ میں فکس نہیں. اور الٹا جسٹس مظاہر اکبر نقوی کو اتنا خوبصورت اعلیٰ فیصلہ دینے پہ ایلیویٹ کر کے سپریم کورٹ لا کے بٹھا دیا گیا، اور اب وہ خط لکھتے ہیں کہ یہ پروسیکیوٹرز ٹرانسفر ہو رہے ہیں تو سو موٹو ہو جاتا ہے. حالانکہ کوئی ان سے پوچھے کہ ایک ملک میں آئین بھی ٹوٹا تھا
اس کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے؟ اس کو تو پھانسی دینے والے کو آپ نے عدالتی کالعدم کر دی تھی، لیکن کیا ہے تو وہ کیا پرنسپل کا ہمیں پتہ ہے کہ عدلیہ سے کوئی کارروائی نہیں ہوگی، وہ وطن واپس آئے موجیں کر رہے ہوں گے. تو ایسا کوئی فیکٹر نہیں ہے. وہ وطن واپس اس لیے نہیں لائی جا رہے کیونکہ ان کو جو ایک عبرتناک بیماری ہوئی بھی ہے، اس وجہ سے اس کا علاج پوری دنیا میں کہیں نہیں ہے. ان کے آرگنز آہستہ آہستہ جسم کے فیل ہو رہے ہیں، اور اس کے لیے جو ان آرگنز کے فیل ہونے کے عمل کو سلو کیا جا سکتا ہے زیادہ سے زیادہ، اس کے لیے جو میڈیسن یوز ہوتی ہے، جو ٹریٹمنٹ ہے، وہ پاکستان میں اویلیبل ہی نہیں ہے. وہ دبئی میں ہی اویلیبل ہے، وہیں پہ ان کی وہ ٹریٹمنٹ ہو رہی ہے. تو اس لیے ان کے وطن آنے کا کوئی امکان نہیں ہے. اب اگر کبھی آئیں گے بھی تو مردہ مشرف واپس آئے گا. تو بہرحال اپنا خیال رکھیے، سلامت رہیے. اللہ حافظ.